हैरानगी की बात यह थी कि रानी अपनी जगह बराबर खड़ी रही। वो 1 इंच भी दाएं से बाएं ना हो सकी। आंधी में मज़ीद तेज़ी आ गई तो रानी दाएं से बाएं हवा में पड़े किसी कागज़ की तरह, जो कि धागे से किसी चीज़ के साथ बंधा हो, उड़ने लगी। कुछ देर में आंधी रुक चुकी थी। रानी ने अपने दाएं बाएं आगे पीछे हर तरफ नज़र घुमाई, मगर इसे वहाँ कोई बशर नज़र न आया। रानी काफ़ी घबरा गई थी, क्योंकि इसे अपने महल का रास्ता भी मालूम न था। इसके साथ आए मुलाजिम आंधी की नज़र हो चुके थे। रानी ने अपनी आंखें बंद की और दिल ही दिल में रास्ता तलाश करने लगी। रानी का मन चाहा वो सीधी जाए। फिर इसने अपने कदम रोकते हुए रुख बदल लिया, मगर अब भी वो मुतमईन न थी। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था वो किस जानिब अपनी गाम बढ़ाए। इसके जहन में टीचर का एक जुमला आ गया, हमें हमेशा सीधे रास्ते पर चलना चाहिए। रानी इस जुमले की पैरवी करते हुए सीधा चलने लगी। चलते चलते रानी की सैंडल टूट गई और वह नंगे पैर चलने लगी। मज़ीद आगे चलते हुए इसके पाँव में छाले पड़ गए। वक्त काफ़ी बीत चुका था। रानी के लिए मज़ीद चलना दुश्वार हो चुका था। अंधेरा भी छा रहा था। रानी बहुत डर रही थी, मगर बात तो वो हुई, प्यास लगी थी शिद्दत की, मगर पानी में जहर था। पीता तो मर जाता, ना पीता तो भी मर जाता। रानी की भी ऐसी ही हालत थी। चलना मुश्किल था, मगर रुकना गोया किसी मुसीबत को खुद दावत देना। रानी को अपने महल की बातें याद आने लगी। एक मरतबा वो अपने कमरे से निकली तो सीढ़ियाँ उतरने लगी तो इसको चुभन महसूस हुई। जब इसने सीढ़ियों को देखा तो वहाँ कारपेट मौजूद न थी। काम करने वाली मुलाजमा को इसने आवाज़ दी और इस मुअम्मा के बारे में पूछा तो वो कहने लगी कि रानी जी, मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी तो मैं कारपेट ना धो सकी। मुझे डर था कहीं आपको पता ना चल जाए, तब मैंने आते ही कारपेट धो दी, कुछ देर में बिछा देती हूँ। रानी को इस पर बहुत गुस्सा आया। वो जहरीले लहजा से बोली, तेरी वजह से आज हमारे कोमल जैसे नाजुक पाँव को दर्द हुआ है। रानी की ताली बजाते ही मुलाजिम हाजिर हो गए तो रानी ने इनको हुक्म दिया कि इस मुलाजमा के पैर जला दो। आज रानी को इस बात की याद आ रही थी। सीढ़ियों में कारपेट न होने की वजह से इसके पाँव में दर्द होने लगा, मगर आज वो पत्थरों में चल रही थी। कैसी संगदिल रानी थी ये, जिसे किसी की तकलीफ का एहसास तक ना था। गोया वो अकेले ही इस दुनिया में जीने के लिए आई हुई हो, गोया किसी और को जीने का हक ही ना हो। वक्त बहुत बीत चुका था। जंगल में जंगली जानवरों की आवाज़ें रानी की समातों से टकराने लगी। रानी अब और भी ज़्यादा खौफज़दा हो चुकी थी। सामने से आता हुआ शेर रानी ने देख लिया था। इसकी समझ से बालातर थी ये बात कि अब अपनी जान कैसे बचाई जा सकती है। शेर जूं रानी के करीब आता, रानी के दिल की धड़कनें मज़ीद तेज़ होने लगती। शेर शिकार करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार हो चुका था। रानी ने भी अपनी आंखें उस कबूतर की तरह बंद कर ली जिस पर बिल्ली हमलावर होती है, और वो ये सोचते हुए आंखें बंद कर लेता है कि अब बिल्ली को कुछ दिखाई नहीं देगा। अगले लम्हे इसको शेर की ज़ोरदार धाड़ की आवाज़ आई। इसने आंखें खोल कर देखा तो वहाँ शेर की लाश थी और बंदूक पकड़े उसके सामने एक खूबसूरत और सेहतमंद नौजवान खड़ा इसको मुस्कुराते हुए देख रहा था। इस नौजवान ने रानी को इसके महल तक छोड़ दिया तो रानी कहने लगी, तुम दौरे हाजिर के वाहिद मर्द हो जो मुझे अच्छे लगे हो, अंदर आ जाओ। आज रात यहाँ ही रुको। ये रानी आज पहली बार किसी को हुक्म नहीं रिक्वेस्ट कर रही है। वो नौजवान रुक गया। रानी की उम्र कमोपेश 35 बरस थी, जबकि इस नौजवान की उम्र कमोपेश 20 बरस थी। सुबह हुई तो रानी ने इस नौजवान से बिना पूछे अपनी शादी का ऐलान कर दिया, जबकि वो शादी नहीं करना चाहता था। महल के मुलाजमीन ने इसे समझाते हुए बताया कि अगर तुमने शादी से इनकार कर दिया तो रानी तुम्हें कत्ल करवा देगी। वो डर गया और शादी के लिए हाँ कर दी। रानी मुस्कुराते हुए कहने लगी, हमारी मोहब्बत की इंतहा देखो, तुमसे नाम तक ना पूछा और शादी के लिए तैयार हो गई। अगरचे हम कभी भी शादी न करना चाहती थी, मगर तुमने हमारी जान बचाकर हम पर एहसान किया, सो हमने तुमसे शादी करके तुम पर तुमसे भी बड़ा एहसान कर दिया। इतना गुरूर, इतना नाज, इतनी अकड़। इस नौजवान का नाम बुरहान था। बुरहान दिखने में तो बहुत सादा था, मगर हकीकत में इंतहाई मक्कार और चालाक। शादी तो हो गई, मगर रानी ने कभी इसको हावंद के बराबर का मकाम न दिया। वो महल में तो रहता था, मगर एक नौकर की तरह। बुरहान किसी भी तरह ये महल अपने नाम करवाना चाहता था, मगर रानी का रवैया इसके सामने दीवार बने खड़ा था। शादी को 1 साल बीत चुका था।
اس سے آگے بختاور کچھ بیان نہ کر سکی اور پھر سسکیاں لے کر رونے لگی۔ کیفشاں اس کی طرف محبت بھری نگاہ ڈالے بولی، اب کیوں رونے لگی ہو تم؟ آخر اب کیا ہو گیا؟ شادی کو 1 سال بیت جانے کے بعد ایسا کیا ہوا جسے بتانے سے پہلے تم اس قدر رونے لگی ہو؟ بختاور اپنے دوپٹے سے آنسو پوچھتے ہوئے بولی، کیفشاں آپی، میں حیران ہو رہی ہوں کہ ایسی ماں بھی ہو سکتی ہے، کیا ایسا باپ بھی ہو سکتا ہے؟ در حقیقت ہم سگے بہن بھائی ہی ہیں، تبھی اس سے آگے بیان کرنا میرے لیے بہت مشکل ہو رہا ہے۔ بختاور کے منہ سے لفظ بہن بھائی ادا ہونا ہی تھا کہ تینوں کی آنکھیں چمکنے لگی۔ مرد ہونے کے باوجود کامی اپنے آنسوؤں کو نہ روک سکا۔ ان تینوں کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ اپنے جذبات کا اظہار کریں تو کیسے کریں۔ یہ آنسو خوشی کے تھے۔ کیفشاں کانپتے ہوئے ہونٹوں سے بولی، پھر کیا ہوا؟ بختاور نے آگے بتانا شروع کیا۔ شادی کو 1 سال بیت گیا تو رانی کے گھر چاند سی بیٹی کی آمد ہوئی۔ اس دن رانی بہت خوش تھی۔ وہ پہلا دن تھا جس دن اس کی پوری رعایا پیٹ بھر کھانا کھا کر سوئی تھی۔ رانی نے اس کے نام 1 بلین دولت کر دی، مگر اس شرط پر کہ یہ دولت 25 برس کی عمر میں اس کے نام ہوگی۔ رانی نے اعلان کر دیا، جس نے بھی ہماری بیٹی کو اپنی بہو بنانے کا سوچا تو ہم اس کو جان سے مار ڈالیں گے۔ ہماری بیٹی رانی بنے گی اس محل کی، وہ رانی بنے گی تم سب کی۔ ہم نے تو شادی کر ہی لی، مگر ہماری بیٹی کبھی شادی نہ کرے گی۔ کچھ عرصہ بعد رانی کے آنگن میں پھر سے ایک پھول کھل اٹھا۔ اس بار اللہ رب العزت نے اس کو چاند سے بیٹے سے نوازا تھا۔ رانی بیٹا پا کر بہت افسردہ ہوئی۔ رانی نے انتہائی شرمناک جملے کہے، آج ہمارا بیٹا پیدا ہو گیا جس نے ہماری ناک کٹوا دی۔ اس محل میں راجا ہرگز نہیں، پھینک دو اس کو کوڑے کے ڈھیر میں۔ اتنی سنگ دل ماں کیسے یہ ممکن ہو سکتا ہے کہ ماں خود اپنے لخت جگر کو کوڑے کے ڈھیر میں پھینک دے؟ وہ باپ کتنا سنگ دل تھا جس نے دولت کے نشے میں اپنے لخت جگر کو خود سے دور کرنے میں بھی بھلائی سمجھی۔ کچھ عرصہ مزید بیت گیا۔ اب کی بار پھر رانی کا چہرہ کھل اٹھا۔ اس کے چہرے پر پھر سے تبسم کا راج ہوا۔ اب کی بار اس کی پوری رعایا کو پھر پیٹ بھر کھانا نصیب ہوا، کیونکہ آج کے دن اس کے آنگن کو چاند سی بیٹی نے منور کر دیا تھا۔ آج کے دن اس کی خوشی کی انتہا نہ تھی۔ برہان رانی کے پاس آیا اور کہنے لگا، رانی جی، جیسے آپ نے پہلی بیٹی کے نام پر جائیداد کا کچھ حصہ کیا تھا، اس کے نام پر بھی کچھ کر دیں۔ رانی بہت خوش تھی۔ اکثر ہم خوشی میں کسی چیز کی جانچ پڑتال نہیں کرتے۔ رانی نے بھی ایسا ہی کیا۔ وہ کاغذات رانی کو روڈ پر لانے کے لیے کافی تھے۔ ان کاغذات کے مطابق رانی اپنی تمام دولت اپنے خاوند برہان کے نام بالکل ہوش و حواس میں کر رہی ہے۔ رانی کے دستخط ہوتے ہی برہان کے تیور بدل گئے اور وہ بلند آواز میں بولا، اس بچی کو کوڑے کے ڈھیر میں پھینک آؤ اور اس بیکارن کو اس محل سے دھکے دے کر نکالو۔ ایک ملازم بولا، مگر یہ تو ہماری رانی جی ہیں، کوئی بیکارن تو نہیں۔ برہان زہریلی مسکراہٹ لبوں پہ سجائے بولا، یہ رانی تھی مگر اب بیکارن ہے۔ اس محل کا راجہ میں ہوں، ہاں ہاں ہاں، صرف میں ہی ہوں یہاں، اب کوئی رانی نہیں ہے۔ تمام ملازم رانی کے ظلم و ستم کے ستائے ہوئے تھے۔ فوراً آگے بڑے بچی کو اٹھایا اور رانی کو دھکے دینے لگے تو رانی برہان کے پاؤں پڑ گئی اور کہنے لگی، راجا جی، میں اپنی دونوں بچیوں کو لے کر یہاں سے بہت دور چلی جاؤں گی، کبھی آپ کو اپنا منہ نہیں دکھاؤں گی، مجھے معاف کر دیجیے۔ برہان ہنستے ہوئے بولا، کیوں بیکارن، تو نے اپنے بولنے کا لہجہ کیوں بدل ڈالا؟ پہلے تو بڑا ہم کرتی ہوتی تھی۔ رانی روتے ہوئے بولی، میں پہلے رانی تھی، اب بیکارن ہوں۔ برہان کہنے لگا، تو جا اپنی چھوٹی بیٹی کو لے کر، بڑی بیٹی میرے پاس رہے گی، کیونکہ اس کے نام جائیداد کا کچھ حصہ ہے، وہ بھی مجھے حاصل کرنا ہے۔ رانی کی آنکھوں میں ندامت کے آنسو چمکنے لگے۔ اس کے ذہن میں تمام تر پچھلے گناہوں کی ویڈیو چلنے لگی۔ ایک ملازمہ کے پاؤں اس نے کیسے بے دردی سے جلا دیے تھے اور ایک کاشی کو کیسے موت کی گھاٹ اتار دیا تھا، پھر کیسے فقط اپنی انا کے خاطر برہان سے شادی کر لی تھی۔ رانی اب رانی نہ رہی تھی۔ اس کی شان و شوکت ایک لمحہ میں ایسے ختم ہو گئی جیسے آسمان سے بارش کا ایک قطرہ زمین پر پڑتے ہی جذب ہو جاتا ہے۔ رانی کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، اب وہ بولے تو کیا بولے۔ اسے اپنے لخت جگر کی بھی یاد ستانے لگی۔ وہ اپنے ماضی پر پشیمان ہونے لگی۔ رانی نے ایک دم اپنا سر اٹھایا اور آنکھیں نکالتی ہوئی برہان سے کہنے لگی، سن دھوکے باز، جائیداد کی خاطر اگر تو میری ایک بیٹی کو پال سکتا ہے تو کیا میری دوسری بیٹی کو نہیں پال سکتا؟ میں نے جتنے بھی گناہ کیے ان کی سزا تو مجھے ملنی ہی تھی، مگر اس بچی کا کیا قصور؟ میرے سر سے تو نے چھت چھین لی، بتا میں اکیلی اس بڑی دنیا میں اس بچی کو کہاں سنبھالوں گی؟